इस हुकूमत को पार्लियामान में भी चैलेंज करना चाहिए, नो कॉन्फिडेंस मोशंस की सूरत में चैलेंज करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए। इनके सारे जो रेजिग्नेशन है लॉकर में है, ये झूठ बोल रहे हैं, लोगों ने वो दस्तखत ही नहीं किए। और मुफ्ती कफायतुल्लाह का केस हमने KPK को भेज दिया। जो आदमी भी शेख रशीद के वजीर दाखिला के दौरान आर्मी के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करेगा, 72 घंटे में उसके खिलाफ पर्चा दूंगा। 72 से 73 घंटे नहीं होगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया है कि PDM इलेक्शन कमीशन के सामने इस्लामाबाद में 19 जनवरी का धरना देगी ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फॉरेन फंडिंग केस का फैसला जल्द सुनाए। कराची में 21 जनवरी को रैली होगी, जबकि 5 फरवरी को मुल्क भर में रैलियों का इनकाद होगा। सर्द मौसम में हुकूमत को गर्म अपोजिशन का सामना करना पड़ेगा। आपको याद होगा कि ऐसा 2014 में भी हो चुका है। तब इमरान खान नून लीग को ललकार रहे थे और इसका असर मईशत पर भी पड़ा था और सितंबर 2014 में चीनी सदर का दौरा मुलतवी हुआ। क्या पाकिस्तान की कमजोर मईशत सियासी अदम इस्तेकाम को बर्दाश्त कर पाएगी? हमारे साथ हैं सेनेटर वलीद इकबाल साहब। आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, वो सेनेट कमेटी की बराए दफा के चेयरपर्सन भी हैं। नवाब यूसुफ तालपुर हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, कौमी असम्बली की कमेटी बराए आबाई वसाइल के चेयरपर्सन हैं। हाफिज हमदुल्ला साहब हमारे साथ स्टूडियो के अंदर मौजूद है, JUIFA की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, सेनेटर भी रह चुके हैं। और सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब का ताल्लुक नून लीग से है, वो सेनेट की कमेटी बराए लॉ एंड जस्टिस के मेंबर हैं। सबसे पहले वलीद साहब आपसे बात करूंगी, मगर आज जो एक अहम खबर है, 22 साला उसामा सती किस तरह बेदर्दी से इस्लामाबाद में पुलिस वालों ने उसको मार दिया गया, मावरा अदालत कत्ल हुआ, सामने से उसके ऊपर गोलियां चलाई गई और फिर उसके खानदान को धरना देना पड़ा, तब जाके तहकीकाती कमेटी जो है वो फॉर्म हुई। आज भी उसके वालिद कहते हैं कि मैं तहकीकाती कमेटी के ऊपर कोई भरोसा नहीं करता, जुडिशल कमीशन होनी चाहिए। इस्लामाबाद के अंदर तो बड़े कम वाकयात होते थे पुलिस गर्दी के, ये कैसे रूनमा हो गया? आप इसको कैसे कंट्रोल करेंगे? आपकी तो तवज्जो इन पे होनी चाहिए बजाय कि आप ऑपोजिशन के साथ जो है लड़ भिड़ जाएं। देखिए जी, ये रोग एलिमेंट्स जो होते हैं इस तरह के, ट्रिगर हैप्पी पुलिस या प्रॉपरली ट्रेन नहीं है या कोई प्राइवेट वेंडेटा जिसके इल्ज़ाम लग रहे हैं, और इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि ये जो ऐसे कहानी दी जा रही थी कि ताक़ुब करते हुए गोली मारी, ज़ाहिर है वो अगर ऐसा होता तो फिर पीछे से लगी होती गोली, वो तो सामने से लगी हुई जिस तरह आपने पॉइंट आउट किया। तो इस आज सेनेट के फ्लोर पर भी इसके ऊपर जब बात हुई तो जो डॉक्टर बाबर आवान हैं पार्लिमानी उमूर के जो वजारत के मुशीर हैं, उन्होंने भी इस पे जो गवर्नमेंट की पोजीशन वाज़ेह की कि इसमें नोबडी विल बी स्पेयर्ड। मगर ये पहले भी हो चुका है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने गोलियां चलाई। आपको याद होगा साहिवाल वाकये के अंदर भी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो था वो जिम्मेदार था जी। वहाँ भी देखें, उसके अलावा भी और ये ऐसी कोई वाकया नहीं है जो कि आप ये कह सकते हैं, समझ सकते हैं कि जी इस PTI गवर्नमेंट के लिए वो उसके निगरानी में या उसके वॉच पे सो कॉल्ड जो है वो एक वाहिद ये है गवर्नमेंट जिसमें हुआ। पाकिस्तान के असल मसाइल तो ये हैं और लोगों ने आपसे उम्मीद लगाई हुई थी कि आप पाकिस्तान के मसाइल हल करेंगे, मगर यहाँ पे तो आप ऑपोजिशन के साथ बात करने को तैयार नहीं, जिसके नतीजे में वो सड़कों पे आने के लिए तैयार हैं। आपको नहीं लगता कि आपकी तवज्जो इन मामलात पे होनी चाहिए थी जिसके लिए आप खुद हुकूमत के अंदर आए? नहीं, गवर्नमेंट एक वन डायमेंशनल चीज़ तो नहीं ना होती कि वो एक ही वक्त एक चीज़ भी कर सकती है। गवर्नमेंट मल्टीटास्किंग भी कर सकती है। गवर्नमेंट के बहुत से व्हील्स विद इन व्हील्स होते हैं। ऐसा कोई ये नहीं है कि एक मसला आया हुआ है किसी भी इशू के ऊपर। जब आपने धरना दिया था तो तब बड़े मुश्किलात पैदा हो गए थे उस वक्त नून लीग के लिए। अगर ये धरना देते और तमाम अपोजिशन धरना देती है, आपको नहीं लगता कि मुश्किल हो जाएगा गवर्नेंस? आपकी तवज्जो गवर्नेंस के बजाय और चीजों पे चली जाएगी? देखें, इसमें मेरी अर्ज उसमें ये है कि ये तो हमारा, आपने अपना तजर्बा भी बयान कर दिया ना, हमारा जो तजर्बा रहा है धरनों से और लॉन्ग मार्चों से और जुलूसों और जलसों से हुकूमत बरतरफ नहीं होती। वो तो हमने भी तजर्बा करके देख लिया, प्राइम मिनिस्टर भी इस बात को एतराफ़ कर चुके हैं। और ये जो आपने अभी पिछले सवाल में अपने पूछा कि जी आप मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है, प्राइम मिनिस्टर ने तो
اس سال کے پہلے انٹرویو میں یہ کہا کہ جی میں کب, یہ ان کے الفاظ ہیں, ہم نے کب انکار کیا ہے, لیکن یہ کہتے ہیں نا کہ یہ رائٹ دکھا کے لیفٹ مار دیتے ہیں, بات شروع کہیں اور سے کرتے ہیں اور ختم کہیں اور پہ ہوتی ہے, وہ جی وہ یعنی پرائم منسٹر اوپن فار اے ڈائیلاگ, ہی از اوپن فار اے ڈائیلاگ. اوکے, دیٹس این امپورٹنٹ پوائنٹ. نہیں, ان کے فرام دی ہارسز ماؤتھ آپ نے ان کا انٹرویو دیکھا. مصدق ملک صاحب یہاں پہ ولید اقبال صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم تو اوپن ہیں, وی آر اوپن فار اے ڈائیلاگ, مگر آپ لوگوں نے دروازے بند کر دیے. اس کے ساتھ ہی ایک سوال جوڑ دیتی ہوں, سینیٹ الیکشنز کے حوالے سے کیا پاکستان مسلم لیگ نون نے کوئی حتمی فیصلہ کیا ہے کہ آپ بوائیکاٹ کریں گے یا کہ آپ سینیٹ الیکشنز میں شرکت کریں گے؟ دیکھیے, پہلے تو ولید نے اچھی بات کی کہ گورنمنٹ ملٹی ٹاسکنگ کرتی ہے, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ نے ملٹی ٹاسکنگ کیا کی ہے. یعنی پچھلے 2.5 سال میں, اس سے زیادہ ہو گئے, 2.25 سال ہونے کو آ رہے ہیں, تو یہ بتائیے کہ حکومت نے کیا کیا. حکومت نے ترقی کی شرح میں کیا کیا, لوگوں کی روزگار جو فراہم کرنا تھا اس سلسلے میں کیا کیا, جو کروڑوں نوکریاں دینی تھی وہ کیسے دیں, جو لوگوں کو گھر دینے تھے ان کا کیا ہوا. مہنگائی کی شرح پہلے سال کے اندر ملٹی ٹاسکنگ کر کے حکومت نے 1% سے بڑھا کے جو دیہی علاقے ہیں وہاں پہ 100% سے زیادہ کروا دی, اور اس سال جو ہے وہ 24% پہ آ گئی, جو اب کم ہو کے کچھ 18-14% پہ آئی ہے. تو مجھے بتائیے کہ یہ کون سی ملٹی ٹاسکنگ ہے, یہ کس طرح کی ملٹی ٹاسکنگ ہے کہ بجلی کی قیمت جو ہے وہ دگنی سے زیادہ ہو گئی اور گیس کی قیمت جو ہے وہ 3 گنا سے زیادہ ہو گئی, مگر کیا ابھی بھی کچھ دروازے کھلے ہوئے مذاکرات کے کہ مکمل بند ہے؟ مصدق صاحب دیکھیے, میں تو اگر آپ کو پہلے ملٹی ٹاسکنگ پہ کرنا چاہتا تھا بات, لیکن چلیے اسے چھوڑے دیتے ہیں اور آ جاتے ہیں مذاکرات پہ. آپ کے سامنے ہمارے پاس صرف 3 طریقہ کار ہیں جی بات کرنے کے. پہلا تو ہوتا ہے پارلیمان میں. آپ نے سینٹ کا الیکشن دیکھا, ہمارے پاس 64 ووٹ تھے, آپ نے دیکھا کس طرح ان کو گھٹا کے کس طریقہ کار کے ذریعے کیسے سینٹ کے چیئرمین الیکٹ کروائے گئے. اس سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ پارلیمان کی کیا وقت ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ فیٹف کے بل جو ہیں وہ کس طرح جوائنٹ سیشن کے اندر منظور کروائے گئے. یعنی کسی کو ویڈیو دکھائی جاتی ہے, کسی کے اوپر نیب کا کیس کیا جاتا ہے, کسی کی فیکٹری بند کر دی جاتی ہے, کسی کی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے باہر جو ہیں جی پے کھڑی کر کے اس کو روک دیا جاتا ہے آگے بڑھنے سے, اور لوگوں سے ووٹ لیے جاتے ہیں. تو پارلیمان کی تو بے توقیری جو ہونی ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے, اس کے علاوہ جو صدارتی آرڈیننسز وغیرہ آ رہے ہیں. لیکن چلیں چھوڑیں. دوسرا راستہ یہ ہوتا ہے کہ اگر بہت ہی کوئی اہم معاملہ ہو, آپ بہت بڑی پارٹی ہیں, جی سن لیجئے میں بتا رہا ہوں. دوسرا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اگر بہت ہی کوئی اہم مسئلہ آ جائے تو آل پارٹی کانفرنس جو ہے وہ بلائی جاتی ہے. یہ دوسرا طریقہ کار ہوتا ہے بات کرنے کا. تو آپ نے دیکھا کشمیر میں جنگ چھڑ گئی اور وزیر اعظم نے اپوزیشن سے بات کرنے سے انکار کر دیا. وہ بلاول صاحب کہتے رہے قدم بڑھاؤ عمران خان, ہم تمہارے ساتھ ہیں. شہباز صاحب کہتے رہے کہ ہم بیٹھ کے معیشت کو اوپر کو بات کر لیتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, میں تو بات ہی نہیں کرتا. جب دونوں راستے بند ہو جائیں تو تیسرا راستہ ہمارے پاس جو آئینی ہے وہ سڑک کا ہے, اور سڑک کا راستہ ہم نے اختیار کیا ہے. اب جب یہ راستے کس طرح سے کھلیں گے, ابھی پچھلے دنوں کہا گیا کہ سینٹ کے جو نیشنل اسمبلی کے ہمارے اسپیکر صاحب ہیں کہ وہ کورونا پہ ایک مجلس بلائیں گے, ایک میٹنگ بلائیں گے. جیسے ہی انہوں نے میٹنگ کال کی اسی دن عمران خان صاحب نے صبح جلسے میں کہا کہ یہ NRO مانگنے آ رہے ہیں. تو بھائی اگر ہمیں NRO نہیں چاہیے تو ہمیں تو ان سے بات نہیں کر سکتے نا. اگر ان سے بات کرنے کا مطلب صرف NRO ہے. مگر پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر بھی دو رائے پائی جاتی ہے, ایک کہ جی سینٹ الیکشنز کے اندر شرکت کرنی چاہیے اور دوسری کہ سینٹ الیکشنز میں شرکت نہیں کرنی چاہیے. کیا کوئی حتمی فیصلے کے اوپر آپ کی جماعت پہنچی؟ سینٹ الیکشن کے جی سینٹ الیکشن کے حوالے سے جو PDM کا فیصلہ ہوگا ہم اس کو ساتھ لے کر چلیں گے. ہماری کوشش ابھی تک یہی ہے کہ PDM جوائنٹلی جو فیصلہ کرے گی اسی کو آگے بڑھایا جائے. ٹھیک, یوسف صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی. پہلے حمداللہ صاحب سے پوچھوں گی. حمداللہ صاحب, مولانا فضل الرحمان اس وقت PDM کے صدر ہیں اور لیڈ کر رہے ہیں PDM کو. مولانا فضل الرحمان کی کیا سوچ ہے؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ ہو سینٹ الیکشن سے پہلے یا لانگ مارچ ہو سینٹ الیکشن کے بعد؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. منیزہ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کی اجازت سے جی یہ جو 2 دن پہلے یہاں اسلام آباد جو مدینہ کی ریاست کا نام نہاد علم بردار کے نظروں کے سامنے اور ان کے ناک کے نیچے 22 سالہ اسامہ ستی کو 22 گولیوں سے ان کی چھلنی کر کے ان کو شہید کیا گیا, اس کی میں مذمت کرتا ہوں اور ان کی لواحقین کے ساتھ اظہار یکجہتی کا
میں پابندی دہل اعلان کرتا ہوں پارٹی کی طرف سے، پوری PDM کی طرف سے، لیکن حکومت کی نااہلی کا بھی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ یہ کیسی حکومت ہے؟ کل بلوچستان میں PTI اور باپ کی حکومت ہے، دونوں اتحادی ہے، وہاں بھی اور ادھر بھی 1 درجن کے قریب ہزارہ برادری کے لوگوں کو ذبح کیا گیا۔ وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ میں نے نوٹس لے لیا۔ اچھا پھر کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ یہاں دارالحکومت میں ایک نوجوان کو 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی، 6 بہنوں کا، ان کو شہید کیا گیا۔ حکومت کس سے مس نہیں، لوگ احتجاج کرتے ہیں، میں خود وہاں تھا، راستے بند ہے، پھر حکومت آتی ہے، پتہ نہیں وہ کون آتا ہے، وہ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کرتے ہیں، حکومت اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں تیار نہیں ہے؟ کیوں تیار نہیں ہے؟ اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ یہ حکومت جس طرح معاشی تباہی کا ذمہ دار ہے، ترقی میں ناکام ہو چکا ہے، بے روزگاری کے خاتمے میں ناکام ہو چکا ہے، مہنگائی کے ختم کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں، معیشت ڈوب چکی ہے، یہ داخلی سلامتی، لوگوں کو پروٹیکشن اور تحفظ دینے میں بھی ناکام ہو چکی ہے۔ اب میں آ رہا ہوں، میں بات کرتا ہوں۔ جب وزیر اعظم سے پوچھتے ہیں کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، لوگ یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، میں کیا کروں؟ اچھا ان کو مارا گیا تو میں کیا کروں؟ اس میں کیا کروں؟ ایک الگ پروگرام بھی ہو سکتا ہے، مگر جو اس وقت پروگرام کا حوالے سے جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان چاہتے کیا ہیں؟ کیا وہ چاہتے ہیں، اگر ان کی خواہش ہم جانیں، آپ کی پارٹی کی خواہش جانیں، تو کیا لانگ مارچ پہلے ہونا چاہیے سینٹ الیکشن سے، یا سینٹ الیکشن کے بعد ہونا چاہیے؟ اور استعفوں کے اوپر تو ابھی ڈیڈ لاک مقرر ہے، وہاں پہ ہی ہے۔ دیکھیے میرے بات سنیں، مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کی صدر ہے، آپ نے خود کہا جی، اور 10 پارٹیاں سب نے اتفاق کیا ہے اس بات پر کہ مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کی اجتماع کو لیڈ کریں گے۔ مولانا کی ذاتی فیصلہ نہیں ہوگا، فیصلہ ہوگا جو PDM کا پلیٹ فارم کرے گا۔ میری ذاتی رائے کچھ بھی ہو سکتا ہے، PMLN میں ایسے لوگ لیڈرشپ ہوں گے، ان کی رائے میری بات ہے، میری رائے یہ ہے، JUI کی رائے ہے، جمعیت علماء اسلام پاکستان کی رائے یہ ہے جس کی قیادت مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں، ان کی رائے یہ ہے جو PDM کی رائے ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ رائے یہی ہے کہ 31 دسمبر تک استعفے جمع ہونے تھے، تمام پارٹیوں نے اپنے لیڈرشپ کے پاس جمع کیے ہیں۔ اب ہمارے پاس 31 جنوری تک ڈیٹ ہے، ہم فیصلہ کریں گے 31 جنوری کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ استعفے کب دینے، لانگ مارچ کب کرنا ہے، یہ سارے ہماری حکمت عملی کیا ہو، یہ مولانا کا فیصلہ ہے، یہ پوری PDM کا فیصلہ ہے۔ یوسف تالپور صاحب، آپ نے حمداللہ صاحب کی بات سن لی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 31 جنوری تک حتمی فیصلے ہوں گے، مگر دیکھیے اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی سٹینڈز ٹو لوز دا موسٹ، اس لیے چونکہ آپ کی حکومت ہے سندھ کے اندر، اور بے نظیر بھٹو صاحبہ ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ میدان کو کبھی کھلا نہیں چھوڑنا چاہیے، الیکشنز کو کبھی بوائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، تو اس وقت جو آپ کی CEC ہے اس کے اندر کیا رائے ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تو یہ جو قتل ہوا ہے کل، جی، کولڈ بلڈڈ مرڈر اسامہ کا، جی، اس کی نہ کہ صرف مذمت کروں گا لیکن یہ کہوں گا کہ اس قسم کی چیزیں اسلام آباد میں پہلی مرتبہ دیکھی گئی ہیں، جس کے اوپر حکومت کی خاموشی شرمناک ہے۔ حکومت کی خاموشی اس طرح سے شرمناک ہے کہ ان کو اس کے لیے بھی احتجاج کرنا پڑ رہا ہے کہ آپ یہاں جوڈیشل کمیشن بناؤ ان کے والدین کو، ان کو، فیملی کو۔ تو یہ ایک اس قسم کی چیز ہے کہ موجودہ حکومت کی یہ صورتحال ہے کہ اس قسم کا قتل، میرے خیال میں کوئی اگر ملک ہوتا اور تو پہلا کام تو یہ ہوتا کہ حکومت نے تو کم از کم انٹیریئر منسٹر تو ریزائن کرتا کہ بھائی یہ چیز ہوئی ہے، میری پولیس سے ہوئی ہے، اسلام آباد میں ہوئی ہے، آئی ایم ریزائننگ، یہاں کچھ نہیں ہے۔ خیر بہرحال کمنگ ٹو یور کوشچن، جی، جہاں تک ہماری CEC کا سوال ہے، CEC میں ہمارے پاس یہ ساری چیزیں ڈیلیبریٹ ہوئی، ایٹ لینتھ ڈیلیبریٹ ہوئی کہ بھائی استعفائیں جمع کرا دی، CEC نے انڈورس کیا، انہوں نے کہا کہ الیکشنز میں حصہ لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے، سب کی ویو ایسی میجورٹی کی کہ الیکشن میں حصہ لینا چاہیے، لیکن بشرطے یہ ہم ایشو الیکشن کا لے جائیں گے PDM میں، وہاں پر بیٹھ کے ان کے سامنے رکھیں گے، یہ CEC کی باقاعدہ فیصلہ ہے، وہاں پر جو فیصلہ ہوگا
उस पीडीएम के फैसले पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अमल करेगी। लाइकवाइज इज द रेजिग्नेशन। यहाँ पर पार्टियां जो हैं, हर एक पार्टी का अपना मैनिफेस्टो है। ये मैं इसमें नहीं जाऊंगा कि कोई थोड़ा लूज करेगा या कोई घना ज्यादा लूज करेगा। जैसे आपने कहा, यस आई नो आई विल बी लूजिंग अ गवर्नमेंट, आई नो आई विल बी लूजिंग सो मेनी अदर थिंग। लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि अगर हम अपनी जदोजहद करके मौजूदा हुकूमत से जितना जल्दी जान छुड़ाएंगे उतना बेहतर होगा इस मुल्क पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की गरीब आवाम के लिए। इसके लिए सारे फैसले जो होंगे वो पीडीएम में होंगे। अच्छा। और पीडीएम को इजाजत है अपना फुल पॉइंट ऑफ व्यू देने की। वहां जाते हैं, पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। जैसे पहले पीडीएम का कुछ ये ख्याल था कि इस्तीफे अभी देने चाहिए, लेकिन उसके बाद डेलिब्रेशन हुई है तो उन्होंने कहा नहीं, अभी हमें टाइम है। अच्छा। हम इसके करते हैं। और जो इनका ओरिजिनल भी फैसला था पीडीएम का, तो उसमें लास्ट ऑप्शन रखी गई थी कि ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा। और उसके बाद ये भी ज़ेरे गौर लाएंगे कि हम इस्तीफा दे दें। ठीक है, तो लास्ट ऑप्शन आपने कहा होगा इस्तीफों का। बहुत सारे मामलात के ऊपर बात करनी है, छोटा सा वक्फा लेते हैं, मगर वक्फे के बाद वजीर आजम इमरान खान साहब ने 18वीं तरमीम के हवाले से भी कुछ कहा है। नाजरीन, अगर इस तरह हालात चलते रहे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेनेट में कामयाब हुई तो फिर 18वीं तरमीम के हवाले से भी वजीर आजम ने कुछ अल्फाज जो हैं वो कहे हैं, वो भी आपको सुनाएंगे वक्फे के बाद। एटीन्थ अमेंडमेंट की पूरी तरह इस मुल्क को समझ नहीं है। सारी नीचे जो पावर है वो प्रोविंसेस में चली गई है। अब अगर एक प्रोविंस नहीं सेंटर के साथ चलता और अपनी और अलग पॉलिसी बनाता है, सारी कीमतें डिस्टॉर्ट हो जाती हैं। अगर आटा महंगा हुआ तो सब बुरा भला तो सेंटर को कह रहे हैं, लेकिन जिम्मेदारी एक इस किस्म की सेंटर में। तो मैं ये डिस्टॉर्शन इसलिए बता रहा हूं कि इससे हमने बड़ी चीजें सीखी हैं और जितना भी अब बाकी टाइम रह गया, हमें अब अपनी जो गवर्नेंस की परफॉर्मेंस है उसको बहुत आगे लेके जाना है। वलीद इकबाल साहब, ये जो इमरान खान साहब वजीर आजम साहब ने बात बोली है कि 18वीं तरमीम की कुछ बातें हमें बाद में समझ में आई और सूबों की जो इख्तियारात हैं वो कुछ जाने चाहिए फेडरल गवर्नमेंट को। अगर इस तरह मामला चलते गए, सेनेट इलेक्शन अपने वक्त पे हो गए, आप कामयाब हो गए, तो क्या 18वीं तरमीम के अंदर कोई ना कोई तरमीम करने का इरादा है, हुकूमत रखती है? देखें जी, मैं सबसे पहले तो आपको एक बुनियादी इसकी बात अर्ज कर दूं नंबर्स की। एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने के लिए आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है दोनों ऐवानों में। और 2/3 मेजॉरिटी वो नहीं होती उसकी कि कोरम हो, इट्स 2/3 ऑफ द टोटल मेंबरशिप। तो ये तो एक मफरूजे की बात ही इस वक्त हो सकती है ना, जब तक इस किस्म की मेजॉरिटी अगर ना हो। ख्वाहिशात तो हो सकती है। हाँ, ख्वाहिशात, अब मैं उस पे आता हूँ। तो ये तो मैं कह रहा हूँ ना, ये तो एक मफरूजा है इस वक्त। ख्वाहिशात क्या है? बट ये बात प्राइम मिनिस्टर ने बात बिल्कुल दुरुस्त की है। देखें, 18th अमेंडमेंट एक खासी वसी किस्म की एक पैकेज था जिसमें बहुत सी चीज़ें हुई जो पे ज़रूरत भी थी इस आइन की। मिसाल के तौर पे कि पार्लिमानी निज़ाम पूरी तौर पे वापस लाया गया, बिकॉज 2 दफ़ा उसमें प्रेसिडेंशियल फॉर्म ट्रांसप्लांट किया गया। पहली दफ़ा 8वीं तरमीम के जरिए जनरल ज़ियाउल हक ने, दूसरी दफ़ा जनरल मुशर्रफ ने 17वीं तरमीम। मगर मुख्तसर साहब, आपकी ख्वाहिश क्या है? जी मैं आपको बहुत लाइव एग्जांपल देता हूं। एक जो दुनिया भर में एक ड्रग रजिस्ट्रेशन एक मामला होता है, फार्मास्यूटिकल रजिस्ट्रेशन, ड्रग उसकी प्राइसिंग, उसका सारा कुछ, ठीक है, वो दुनिया भर में वफाकी निज़ाम में भी सेंटर के पास होता है। वो डिवॉल्व कर गया। क्या हुआ, 2010 में वो डिवॉल्व किया। 2011-12 में एक बहुत बड़ा एक वाकया हुआ लाहौर में, कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट में कोई स्प्यूरियस ड्रग्स आई हार्ट की, उससे कोई पेशेंट्स का भी इंतकाल हुआ। मैन्युफैक्चर वो कराची में हुई थी और एडमिनिस्टर वो लाहौर में हुई, तो वो मसला आ गया उस पर। तो एक्चुअली हमारे आइन का आर्टिकल 144 प्रोविंसेस को इख्तियार देता है कि वो रेजोल्यूशन पास करके कोई ना कोई मामला जो भी हो उनके पास, वो फेडरेशन को खुद अपनी कंसेंट से रेजोल्यूशन पास करके दे देते हैं। 2012 में सारे सूबों ने किया। मैं एग्जांपल के तौर पे, लेट मी मेक माय पॉइंट। तो वो ड्रग रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान वजूद में आई, उसकी एक्ट 2012 में। कुछ आपके माइंड में चीजें हैं जो मैंने एक एग्जांपल दी उसकी। अब फूड एक और एग्जांपल है। इस तजर्बे से पता लगा है कि कुछ पावर्स ऐसे हैं जिनकी नौयत ऐसी नहीं हमारे मुल्क के उसके हिसाब से, जो डिवॉल्व हो, इनको सेंटर में रहना चाहिए। सद्दीक साहब, जो बात इस वक्त कर रहे हैं वलीद इकबाल साहब, कि कुछ चीजें हम लाना चाहेंगे सेंटर के अंदर। नाउ इफ दैट डज हैपन,
تو مجھے یہ بتائیے کہ کس قسم کے چیلنجز کا سامنا ہوگا, کس قسم کی اپوزیشن کو ان کو سامنا ہوگا, اور کیا یہ ممکن ہوگا, اتنا آسان ہوگا؟ جی میں سمجھتا ہوں کسی صورت ممکن نہیں ہوگا, اور یہ آگ سے کھیل رہے ہیں, اور ہوگا یہ کہ چھوٹے صوبے جو ہیں ان کی ایلینیشن میں اضافہ ہو جائے گا. پارلیمانی جمہوری نظام کے اندر یہ تمام طاقتیں 18ویں ترمیم کے ذریعے اس وجہ سے صوبوں کو دی گئی بنگلہ دیش کے ایکسپیرینس کے بعد کہ یہ جو ہم ڈاکٹرنز لے کر آتے ہیں, کبھی 1 یونٹ, کبھی 2 یونٹ, کبھی کچھ, یہ کھیل ختم ہو, اور وفاق کو مضبوط کرنے کے لیے صوبوں کو آگے بڑھایا جائے, صوبوں کو مضبوط کیا جائے, صوبوں کو ان کے حقوق دیے جائیں تاکہ ان کو یہ نہ لگے کہ ان کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے. مگر اب اس کو آپ اگر عمران خان صاحب کی امنگوں اور خواہشات کے فریم ورک کے اندر دیکھیں تو وہ کیا کہتے ہیں. انہوں نے کئی مرتبہ پریزیڈنشل سسٹم کا ذکر کیا, کیوں کرتے ہیں؟ یہ پی ٹی آئی کیوں پریزیڈنشل سسٹم کی بات کرتی ہے؟ یہ وہ سسٹم ہے جس کی اس سے پہلے پرویز مشرف صاحب بات کرتے رہے, اور بھی بہت سے عامر جو ہیں اس کی بات کرتے رہے ہیں. مگر پی ٹی آئی کو کیوں لگاؤ ہے اس پریزیڈنشل سسٹم سے؟ کیوں؟ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے سندھ کے اندر گورنر گزرا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں لگاؤ ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بنیادی طور پہ ایک فیشسٹ حکومت ہے, اور ان کا رویہ جو ہے یہ وہ آمرانہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل جس طرح 60-70% پرویز مشرف صاحب کی کابینہ اس وقت کی کابینہ ہے, بالکل اسی طرح عمران خان صاحب بالکل وہ کرنا چاہتے ہیں جو 17ویں ترمیم کے ذریعے پرویز مشرف صاحب نے کیا تھا. اچھا, ان کے آئیڈیل لگتے ہیں ٹھیک. ہر لحاظ سے 18ویں ترمیم کو کالا قانون ان کے وزیر کہہ چکے ہیں, گورنر راج لگانے کا اعلان ان کے وزراء سندھ میں بیٹھ کے کر چکے ہیں. کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کیا اس سے کوئی چیز پوزیٹیو آئے گی سامنے؟ کیا آپ جب صوبوں کے حقوق چھینیں گے تو اس سے وفاق مضبوط ہوگا؟ اگر پی ٹی آئی جو ہے کامیاب ہو جاتی ہے, کسی صورت نہیں ہوگا, کسی صورت نہیں ہوگا. یہ پارلیمان میں بھی ممکن نہیں ہوگا, اور اس کے علاوہ یہ سڑک پہ آگ لگوائیں گے اگر یہ کوشش کریں گے ایسی کوئی. تالپور صاحب آپ کی جانب آؤں گی, چونکہ آپ کی پارٹی نے ہمیشہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے آواز اٹھائی ہے, اور آپ کی پارٹی نے جو ہے 18ویں ترمیم جو ہے وہ لے کے آئے. کیا مصدق ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہوگا؟ از اٹ ریئلی ناٹ نیسیسری؟ مطلب ایک اور طریقے سے تو 18ویں ترمیم کو بھی تو رول بیک کیا جا سکتا ہے نا, اگر اس کو چیلنج کر دیا جائے عدالتوں کے اندر. پہلی چیز تو یہ کہ 18th امینڈمنٹ کے پائنیئرز ہم ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی. اور دوسری چیز ڈاکٹر مصدق صاحب نے اس طرح سے ایکسپلین کر دی ہے کہ میرے خیال میں انہوں نے بہت ہی کم ورڈز اس میں منس کیے. میں اس کو ذرا کھول دیتا ہوں. جی, یہ ہمارا ملک ایک فیڈریشن ہے. ہماری فیڈریشن میں 4 فیڈریٹنگ یونٹس ہیں. جی, آپ اگر مرکز میں کسی کو بھی لو گے تو وہ کسی فیڈریٹنگ یونٹ کا ہوگا یا آسمان سے لے کر آؤ گے. ایک بات. دوسری بات, جو بنگلہ دیش کی بات کی, یہ بلوچستان میں آج جو صورتحال دیکھ رہے ہو آپ, وہ کیا ہے؟ کیوں یہ مار دھاڑ لگی پڑی ہے؟ کیوں یہ اتنی وکٹیمائزیشن ہو رہی ہے؟ سندھ میں بھی میں کہتا ہوں کہ یہ 18th امینڈمنٹ کے بعد سناٹا ہوا ہے, ورنہ یہاں پر بھی آپ نے سلوگن سنے ہوں گے, مختلف قسم کے کچھ لوگوں نے شروع کر دیے تھے. لہذا اس کے اوپر تو ان کی خوش فہمی ہے, کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ آمرانہ کی طرز کی طرح عامر ہو کے حکومت کریں اور یہ اس طرح سے چلتے رہیں, جو ان کے لیے بالکل پاسبل ہی نہیں ہے, نہ یہ کر سکیں گے. جہاں تک انہوں نے مثال دی کہ وہاں پر اتنے لوگ مر گئے, اتنے لوگ, میں تو یہ کہوں گا کہ فرنٹیئر میں KPK میں 6 آدمی آکسیجن نہ ملنے سے جو بیچارے فوت ہو گئے, ان کے لیے مطلب کوئی ایکشن کسی کے اوپر ہوا, کوئی بات ہوئی کیا جی, اس کے اوپر بات پہلے بھی ہوتی رہی ہے. مگر اگر تالپور صاحب بات کو آگے بڑھائیں, حمداللہ صاحب, جس طرح تالپور صاحب نے بھی کہا, مصدق صاحب نے بھی کہا کہ جی یہ ممکن نہیں ہے, مگر خواہشات تو ادھر ہیں. پریزیڈنشل سسٹم کے بارے میں پہلے بھی بات ہوتی رہی, اب بھی بات ہو رہی ہے, 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی بات ہو رہی ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کے اندر اگر یہ بار بار بات ہوتی ہے اور سینٹ الیکشنز کے اندر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں, تو پھر تو معاملات زیادہ آسان ہو جائیں گے. دیکھیے مجھے بات یہ ہے, خواہشات اپنی جگہ پر, لیکن ادھر حکمران طبقے کی خواہشات پہ مسئلوں کا حل نہیں نکل سکتا. آپ نے 21-22 کروڑ عوام کی خواہشات کو دے کر فیصلہ کرنا ہوتا ہے. حکومت بذات خود مسئلہ ہے اس ملک کے لیے, اس ملک کی سالمیت کے لیے, اس کی معیشت کے لیے, 21 کروڑ عوام کے لیے. مگر کتنا مشکل ہوگا ان کو روکنا اگر یہ سینٹ کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں. میں بات کہ یہ کب تک کامیاب نہیں ہو سکیں گے,
कतन कामयाब, न पार्लियामेंट के अंदर कामयाब हो सकेंगे, न पार्लियामेंट के बाहर कामयाब हो सकेंगे। सेनेट इलेक्शन तो आपने पहले भी देखे किस तरीके से होते हैं। मेरी बात सुनिए ना, मेरी बात सुनिए। पूरी मुल्क में चारों सूबों में अफरा तफरी पैदा होगी, इंतशार पैदा होगी, एक आग लग जाएगी, एक फेडरेशन जो आप 4 इकाइयों का एक मजमुआ है वो कमजोर हो जाएगा। मसला क्या है? मसला कुछ और है। इनकी नजरें हैं सिंध की जजीरे पर, इनकी नजरें हैं ग्वादर की जजीरे पर, इनकी नजरें हैं ग्वादर पोर्ट पर, इनकी नजरें हैं रेकोडिक पर। जितने भी ज़खायर मादनियात 18वीं तरमीम के जरिए प्रोविंशियल के इख्तियार में गए वो निकालना चाहते हैं क्योंकि पैसे कम है। फेडरल गवर्नमेंट के पास पैसे कम है। वो ये चाहते हैं कि फैसला मैं खुद करूं। जिस तरह FATF के कहने पे मैंने कानून साजी की, ये पैगाम दिया 21 करोड़ आवाम को कि इधर अथॉरिटी FATF है, 21 करोड़ आवाम की मैंडेट नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नजरें हैं उन एसेट्स के ऊपर प्रोविंसेस की जो इस वक्त पैसे बना रहे हैं। ये एक संगीन इल्जाम है, इसके ऊपर बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। वलीद इकबाल साहब, मेरे पास बिल्कुल वक्त की किल्लत है तो आपसे मैं चाहूंगी कि आप रिस्पॉन्ड कर दें कि इस वक्त ये एक परसेप्शन भी है कि जी फेडरल गवर्नमेंट के पास वसाइल नहीं है, पैसे नहीं हैं, इसलिए सूबों से जो प्रोजेक्ट्स पैसे बना रहे हैं वो वापस लेने हैं, जिस तरह अब्दुल्ला साहब ने कहा। नहीं, बिल्कुल गलत परसेप्शन है। मैं बिल्कुल ब्रीफ आपको दोबारा से मैं रिएटरेट करता हूँ कि अगर 40 इख्तियारात डिवॉल्व हुए हैं, 40 सब्जेक्ट्स जो हैं उसमें से 2-4 ऐसे हैं जिसके बारे में ये गवर्नमेंट महसूस करती है कि उनके लिए एक नेशनल यूनिटी की ज़रूरत है और वो सेंटर में होने चाहिए यूनिफॉर्मिटी के लिए, और उसे अगर उन 3-4 चंद हैंडफुल ऑफ पावर्स को वापस कर दिया जाए तो कोई बिग डील नहीं है। और ये बिल्कुल एग्जैजरेट कर रहे हैं सारे मेहमान। आपने भी पहले भी बताया कि 2/3 अगर अक्सरियत नहीं होती तो फिर कैसे करेंगे? ये तो फिर मैं कह रहा हूँ आप ख्वाहिशात पे बात करिए तो आपकी ख्वाहिश पूरी, मैं आपकी ख्वाहिश पूरी कर देता हूँ सवाल का जवाब देके। दूसरी बात मैं जरूर समझता हूँ कि इट्स वर्थ एक्सप्लेनिंग। देखें जी, ख्वाहिशात प्रेसिडेंशियल सिस्टम की हो सकती हैं। इस आइन में तरमीम करके मैं अपनी राय दे देता हूँ अच्छा, एज अ लॉयर एंड एज अ कॉन्स्टिट्यूशनल सब्जेक्ट को जानते हुए, एक इस सिस्टम की ऐसी तब्दीली एक तरमीम से नहीं हो सकती। उसके लिए एक कंस्टिट्यूएंट असेंबली का इलेक्शन होना जरूरी है जो कि एक मुल्क को नया आइन दे। लेकिन जिसके पास 2/3 अक्सरियत हो वो सारे मुल्क से लेके आएगा। अच्छा, या जो एक कंस्टिट्यूएंट असेंबली में अच्छी वोट लेके आए वो एक आइन बनाने के लिए वो सारी चीजें कर सकता है। चूंकि आप कानून को अच्छी तरीके से समझते हैं, तो ये ऐसी कोई पत्थर पे लकीर चीज नहीं होती। बगावत के पर्चे पाकिस्तान में बहुत हुए और अब तो ऐसा माना जा रहा है कि जितने भी पाकिस्तान के वुज़रा आज़म गए हैं वो सारे ही बागी थे। तो कोई बाहर से हमें देखेगा तो कहेगा कि बागियों का मुल्क है। अब फिर बगावत के पर्चे JUIFA के ऊपर भी बनना शुरू हो गए और शेख रशीद साहब ने आज बयान दिया, उन्होंने कहा 72 घंटों के अंदर मैं उनको अरेस्ट कर लूँगा जो भी बात करे फ़ौज के खिलाफ। अगर फ़ौज सियासत का हिस्सा है तो फिर जाहिर है उसके ऊपर बात तो होगी। देखिए जी, हमारा आइन बाय द वे ये कहता है कि मिसाल के तौर पे आप कॉन्डक्ट ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस और जजेस को पार्लियामेंट के फ्लोर पे नहीं डिस्कस कर सकते। आपका आइन का आर्टिकल 19 ओरिजिनल 73 से इस तरह मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ ना कि अब आप अल्ताफ हुसैन साहब के ऊपर हमारी कोर्ट्स ने गैग ऑर्डर क्यों दिया? बिकॉज वो हमारी इंस्टीट्यूशंस को डिफेम कर रहे थे ना। मतलब कि पाकिस्तान के जितने भी वुज़रा आज़म है वो बागी निकले? नहीं, वो बागी नहीं निकले, लेकिन वो अगर ऐसी बात करें जो कि बगावत पे लोगों को उकसाए तो दैट इज एक्शनेबल। देन वैसे मज़ायक है इस बात नहीं है अगर बाहर से कोई हमें देखे। नहीं, मैं समझता हूं कि वैसे एक असूलन मैं समझता हूं कि सेडिशन का लॉ वैसे नहीं, मैं असूलन ये समझता हूं कि किसी भी मेन स्ट्रीम पार्टी के लीडर को, अब एक ये जमाना था जब मियां नवाज शरीफ की पार्टी बेनजीर भुट्टो साहिबा को कहती थी कि ये गद्दार है, और फिर जमात इस्लामी जो कि उनके IGI के पार्टनर थे, काजी हुसैन अहमद से कहा, काजी साहब ने कहा कि ये तो पैट्रियोटिक कंक्लूडिंग रिमार्क्स का कल्चर चलता रहता है। कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपसे बागी के हवाले से, बगावत के मुकदमों के हवाले से कि मेरे ख्याल में ये बगावत के मुकदमों के हवाले से बड़ा आसान काम है। आप कल के अपने प्रोग्राम में जरा इमरान खान का सकूत ढाका के ऊपर जो बयान था वो चलाएं ताकि फिर शेख रशीद साहब को मुकदमा दर्ज कर सकें। और अगर वो नहीं चलाना चाहते तो जो उन्होंने भारत की सरजमीन पे बैठ के अपने इदारों के मुतल्लिक कहा था, जरा वो वाला क्लिप चला दें, फिर देखते हैं शेख रशीद साहब क्या करते हैं।
اگر اس سے بھی تشفی نہ ہو تو پچھلے سال جو انہوں نے امریکہ میں جا کے جو ایک تقریر کی تھی جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ دہشت گردی کے پیچھے کون کون سے ادارے ہیں، ذرا وہ والی تقریر کا کلپ چلا دیں، پھر دیکھتے ہیں دہشت گردی، دیکھتے ہیں غداری کا پرچہ کس پہ ہوگا۔ تو اگر اس ملک کے اندر آپ نے غداری کے پرچے دینے ہیں تو پھر دیجئے، مگر سب پہ دیجئے، جس کے کلپ نکلتے آئیں دیتے جائیے مقدمے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کا کل کا لیکن میرا تو 3 دن پہلے کا تھا، اس کو رہنے دیں۔ یہاں پہ تو بات ہوتی رہی ہے، آپ نے پاکستان میں بیان دیا، لندن میں دیا، میں نے بھارت میں دیا، تو میں وہ جو لندن والا بیان ہے وہ تو ہو گیا بغاوت، اور جو بھارت والا بیان ہے وہ ہو گئی وفاداری۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بغاوت کے مقدمے بنائے جا رہے ہیں، ایک وفادار اور ایک غدار نہیں ہو سکتا۔ جی یوسف تالپور صاحب، آپ سے میں چاہوں گی کہ کنکلوڈنگ ریمارکس اس ایشو کے اوپر۔ جی اس کے اوپر یہ ہے کہ پہلے غداروں کا لقب ملتا تھا یا بلوچوں کو یا سندھیوں کو، آج ماشاءاللہ پنجاب کے لوگوں کو بغاوت کیا مل رہا ہے۔ تو میرے خیال میں دوسرے ملک جو انڈیا پڑوس میں بیٹھا ہے وہ تو کہے گا یہ ہے ہی سارا باغیوں کا ملک، ان کو خدا کے واسطے کچھ سوچنا چاہیے، اس قسم کی بات نہیں کہنی چاہیے۔ لیکن ایک بات صرف میں یہ اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ابھی تک انہوں نے سندھ میں جو کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں، آئین کی بات کرتے ہیں، 250 ارب روپے سندھ کو دینے NFC ایوارڈ کے بیسس کے، وہ انہوں نے نہیں دیے ہیں۔ ان کی نظریں ہمارے آئی لینڈ میں ہیں، ان کی نظریں بلوچستان کے آئی لینڈز میں ہیں، ان کی نظریں اس پہ ہیں کہ سندھ براج کب بنے تاکہ ان کے لوگ کچھ خوشحال ہو گئے۔ اس کے لیے ان کو یہ چاہیے کہ یہ ان چیزوں کو چھوڑیں، ملک کے لیے کچھ سوچیں۔ جی عبداللہ صاحب، کنکلوڈنگ ریمارکس آپ سے چاہوں گی، اور آخری سوال جو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ جو استعفے انہوں نے جمع کرائے ہیں اس کے پر دستخط کسی کے نہیں ہیں۔ میں اس پر بھی بات کروں گا نا، آپ نے JI کی بات کی کہ JI کے خلاف بغاوت اور غداری کے مقدمے، ہمارے ساتھی کے بارے میں بات کی۔ اگر غداری کا مقدمہ بنانا ہے تو پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس تھے وقار سیٹ، انہوں نے فیصلہ دیا ہے، پہلے تو اس کی امپلیمنٹیشن تو کرے نا۔ مشرف کے خلاف جو فیصلہ دیا ہے یہ تو میں نے نہیں کیا ہے، کسی مولوی نے تو نہیں کیا نا، PDM نے نہیں کیا ہے، کسی یعنی سپریم کورٹ کے کہنے پہ جو اسپیشل ایک کمیشن بنی تھی انہوں نے فیصلہ دیا اس کا امپلیمنٹیشن دکھا کے۔ اگر آپ میں اصل مسئلہ کیا ہے اس ملک میں، اگر مشرف کی حکومت نہیں ہے، ان کی روح کی حکومت ہے، وہ منڈلا رہا ہے اس کیبنٹ میں، حکومت اس کی۔ ایک بات، اگر آپ نے غداری کا مقدمہ بنانا ہے تو اسد درانی پہ بناؤ، جو را کے اس کے مل کے انہوں نے کتاب لکھی اس پر بناؤ۔ اگر آپ نے غداری کا مقدمہ بنانا ہے تو شاہد عزیز نے خاموش کہاں تک کون سی کتاب دے انہوں نے جو لکھی ہے اس پر لکھے۔ اگر آپ نے غداری کا مقدمہ بنانا ہے تو ریمنڈ ڈیوس نے جو کتاب لکھا ہے اس میں دیکھیے کس کس کو نامنیٹ کیا ہے، کیا کردار تھا اس کا، اس پر بنا دے۔ آپ نے تو کہا کہ بے نظیر بھی غدار سیکورٹی رسک ہے، نواز شریف بھی رسک ہے، لیکن وہ آگے ان کی پارٹی دیکھیے یہ سارے ڈکوسلے ہیں، یہ سارے ڈرامے ہیں۔ سر میرا وقت ختم ہو گیا۔ جہاں تک آپ نے شیخ رشید کی بات کی، شیخ نے کیا کہا؟ آپ بہت بہت شکریہ عبداللہ صاحب، بہت بہت شکریہ ولید اقبال صاحب، مصدق ملک صاحب، یوسف تالپور صاحب۔ ناظرین صرف اتنا کہوں گی کہ پاکستان کے اندر غداری کے پرچے بہت بنے ہیں اور بہت سارے اہم لیڈر اور بڑے مشہور لیڈر جو ہیں ان کو غدار قرار دیا ہے۔ یہ ریت بہت پرانی ہے مگر اس کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوا۔ منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔